ओकारा से हमारे नुमाइंदे मुख्तार अहमद वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ओकारा डॉक्टर ज़ीशान हनीफ डिप्टी डायरेक्टर बने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ओकारा की हदायत पर बसीरपुर BISP के असिस्टेंट डायरेक्टर दीपालपुर जान ज़ेब अकरम का बसीरपुर में अचानक छापा खवातीन के नाजायज कटौती करने पर मौके पर एजेंटों से रिकवरी करवाई और आइंदा के लिए वार्निंग दे दी। उन्होंने कहा कि जिस किसी को शिकायत वो मुझे डायरेक्ट राब्ता करे, इस पर एक्शन। हमारा मकसद खवातीन इनके पैसे पूरे दिलाना है। इस मौके पर उन्होंने हमारे नुमाइंदे मुख्तार अहमद वट्टू से गुफ्तगू करते हुए कहा, इस वक्त मौजूद हैं जहांगीर साहब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दीपालपुर के इंचार्ज, जिन्होंने अभी छापा मारा है और वो पूरी तस्वीर में फिर रहे हैं। आप डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा साहब, ज़ीशान हनीफ साहब और वो भी, और आपके बेनजीर जो आला अफसरान हैं, उनकी भी खिदमत यही है कि ख़वातीन को पूरे पैसे मिले। इस सिलसिले में आप क्या इक़दाम कर रहे हैं? सर, हमने हर दुकान पे डिस्प्ले करवाई है, वहाँ पे टोल फ्री नंबर है, हमारे DG साहब का जो है कंप्लेंट का नंबर है, हमारे ज़िले दफ्तर का नंबर है, मेरे अपने पर्सनल ऑफिस का नंबर भी वहाँ पे डिस्प्ले है, और हमारे जो BISP दफ्तर दीपालपुर है वहाँ का नंबर भी मेंशन किया है। अगर किसी को कटौती की सूरत में या मिसबिहेव करने की सूरत में तो वो फौरी अपने कंप्लेंट कर सकता है। अगर किसी को रसीद नहीं मिल रही, अगर किसी के पास मिसबिहेव करता है एजेंट हमारी जनविजन के साथ, तो हम फौरी एक्शन ले रहे हैं। तो इस हवाले से जो हमारे DG साहब और मैडम साहब का विजन है वो उसके मुताबिक हम चल रहे हैं। लाड़काना से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अयूब सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक सिठार बरादरी के सरदार जमीर हुसैन सिठार की लाड़काना सिटी प्रेस क्लब आमद। सदर सिटी प्रेस क्लब अकरम खान सिठार ने सरदार जमीर हुसैन सिठार को फूलों के हार पहनाकर खुश आमदीद कहा। इस मौके पर खिताब करते हुए सरदार जमीर हुसैन सिठार ने कहा कि सिटी प्रेस क्लब का क्याम बड़ी खुश आइंद बात है। सिटी प्रेस क्लब के क्याम से पुराने प्रेस क्लब की मोनोपोली खत्म हो जाएगी और बेपहुंच गरीब आवाम की दादरसी होगी। प्रेस क्लब का क्याम आइन के हुक्मरानी और जमहूरियत के इस्तेहकाम की जमानत है। हमारे खानदान ने हमेशा आइन की हुक्मरानी, जमहूरियत और आज़ाद सहाफत की हमायत की है। हमारे दरवाजे साफी भाइयों के लिए हमेशा खुले रहते हैं। खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम अशरफ C49 न्यूज़ की पत्तों की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कसूर जफर इकबाल ने पत्तों की में बार एसोसिएशन की नई बिल्डिंग का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब में जज और वकला साहिबान की कसीर तादाद ने शिरकत की। पत्तों की में बार एसोसिएशन की नई बिल्डिंग का इफ्तिताह डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कसूर जफर इकबाल और समाजी शख्सियत खालिद महमूद गोरी ने किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज तहसील पत्तों की अहमद नवाज, सदर बार सबकत इस्लाम, जनरल सेक्रेटरी राना सुहेल नज़ीर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तहसील पत्तों के जनरल सेक्रेटरी शहजाद रहमत समेत सैकड़ों अफराद ने तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर मेहमानान ग्रामी का कहना था कि बार एसोसिएशन के लिए बार रूम का होना इंतहाई ज़रूरी था और ये सहूलत इससे पहले मुयस्सर नहीं था, जिस वजह से वकला बरादरी को मुश्किलात का सामना था। सीनियर एडवोकेट खालिद उमर भल्लर ने बिल्डिंग के लिए 30 लाख रुपए की इकट्ठी रकम अतिया करने पर खालिद महमूद गोरी का खुसूसन शुक्रिया अदा किया। मौजूद जज साहिबान और बार एसोसिएशन के अहदेदारान ने शजरकारी मुहिम के हवाले से पौधे भी लगाए। मांगा मंडी UC 265, UC 266 और शहर के गिरदोनवाह की वादियों के साथ सौतेली माह जैसा सलूक किया जा रहा है। गंदे पानी की निकासी सीवरेज का निजाम अरसे दराज से खराब। इस हल्का से 3 दफा मुंतखब होने वाले MNA और MPA आवाम की दादरसी करने को कोई तैयार नहीं। इस वक्त आपके सामने चंद मोहल्लों का हाल आपको दिखाना चाहते हैं। जी मजीद जानते अपने नुमाइंदे मलिक मुमताज हुसैन से। जी मलिक मुमताज हुसैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मांगा मंडी UC 265, UC 266 की 3 लाख की आबादी में गंदे पानी की निकासी का निज़ाम अरसा दराज से खराब। इस हल्का से 3 दफा मुंतखब होने वाले MNA और MP आवाम की दादरसी करने को कोई तैयार नहीं। इस वक्त आपके सामने चंद मोहल्लों का हाल आपको दिखाना चाहते हैं। मोहल्ला आदल टाउन का हाल देखें। गंदे पानी की निकासी न होने पर पानी घरों में दाखिल हो रहा है। घरों से पानी निकलकर गलियों में जमा होकर नदी नालों की शक्ल इख्तियार कर चुका है और गलियों में टूट फूट की वजह से गड्ढे पड़ चुके हैं। शहरियों का घरों से निकलना और दाखिल होना मुश्किल हो चुका है। नमाजियों को मस्जिद में जाकर नमाज अदा करना बहुत मुश्किल है। बच्चियों को स्कूल जाने और आने में परेशानी का सामना। गढ़ों के ढक्कन गायब है। मांगा मंडी शहर और गिरदोनवाह की आबादियां मुख्तलिफ मसाइल में घेरी हुई है, कोई पूछने वाला नहीं। मुंतखब नुमाइंदे MNA और MPA इलाके में चंद सियासी लोगों के पास आकर सिर्फ तस्वीरें बनवाकर फेसबुक पर चढ़ाकर अपनी चमक दमक जाहिर करते हैं। मसाइल में घिरे हुए शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और कमिश्नर लाहौर और असिस्टेंट कमिश्नर रायगढ़ से मुतालबा किया
کہ منتخب سیاسی نمائندے تو کچھ نہیں سن رہے ہیں. خدارا آپ ہمارے مسائل حل کرنے کی طرف توجہ دے کر ہمارے عام مسائل گندے پانی کی نکاسی کو فوری حل کروایا جائے تاکہ عوام پریشانیوں سے بچ سکیں. جی. عمران باجوہ کی رپورٹ کے مطابق مسلم کاف پورے پاکستان میں اپنے امیدوار کھڑے کرے گی. ملک جوید بابر ٹکٹ ہولڈر پی پی 49 پسرور چودھری شجاعت اور چودھری شافی حسین کی قیادت ہی ملک کو بحران سے نکال سکتی ہے. ان خیالات کا اظہار مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ ہولڈر پی پی 49 ملک جوید بابر ککے زئی اور تحصیل صدر رانا عظیم اپنے حلقے میں سینٹر پریس کلب کے پلیٹ فارم سے اظہار خیال کرتے ہوئے کیا. ان کا کہنا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ میسر ہونی چاہیے جس سے الیکشن کی شفافیت میں پر سوال نشان نہ اٹھے. اگر ہر جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی تو مسلم لیگ کاف الیکشن کو تسلیم نہیں کرے گی. مزید ان کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے عوام کی مشکلات میں بے حساب اضافہ کر دیا ہے. مسلم لیگ کاف اگر الیکشن جیتی ہے تو پہلے کی طرح اس ملک کو قوم کو ترقی کے میدانوں میں اوپر لے کر آئے گی. ہم نے پہلے بھی اپنے دور حکومت میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروائے اور ہمیشہ پاکستان کے مفاد کو مقدم رکھا گا. تھانہ منڈی عثمان والا میں نوجوان شہری پر تشدد کا معاملہ. نوجوان پر تشدد کے خلاف اے ایس آئی نوید کے خلاف کمزور مقدمہ درج. مقدمہ پولیس ایکٹ 155C اور 392 کی دفعات کے تحت درج کیا گیا. مقدمے میں ایس ایچ او کو بچانے کے لیے نام ہی درج نہیں کیا گیا. فیاض کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی, نیچے والا حصہ کام چھوڑ چکا, پھر بھی فوجداری دفعہ کے تحت مقدمہ درج نہ ہوا. ایس ایچ او اے ایس آئی دونوں نے رشوت لی, 70,000 رشوت دی. پہلے ایک بھتیجے کو اٹھایا گیا, پھر فیاض کو تھانے لے کر آئے. دونوں پولیس ملازمین کو اعلیٰ افسران بچانا چاہتے ہیں. ہمیں انصاف نہیں مل رہا, ہماری تو وزیر اعلیٰ بھی سننے کو تیار نہیں. مانگا منڈی C49 نیوز چینل کے نمائندے ملک ممتاز حسین کے مطابق تھانہ مانگا منڈی کے علاقہ میں قریبی گاؤں شام کی بھٹیا میں رات کو ڈکیتی کی واردات. ڈاکو کی فائرنگ سے کاشتکار جام باغ تقریباً 12 سالہ بیٹا محفوظ بتایا گیا ہے کہ نہر کے کنارے 2 نامعلوم ڈاکو راہگیروں کو روک کر لوٹ مار کرتے رہے. شام کی بھٹیا کے راشی اپنے زمینوں کو پانی لگا کر اپنے بیٹے کے ساتھ موٹر سائیکل پر سوار ہو کر واپس گھر آ رہا تھا کہ ڈاکو نے گن پوائنٹ پر روکا اور موٹر سائیکل چھیننے کی کوشش کی اور مزاحمت کرنے پر ڈاکو کو فائرنگ کر دی, جس کے نتیجے موٹر سائیکل سوار شخص موقع پر جام باغ ہو گیا. 2 نامعلوم ڈاکو موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے. جام باغ ہونے والے کاشتکار کی شناخت محمد یاسین کے نام سے ہوئی ہے اور شام کی بٹیاں کے رہائشی بتایا گیا. اطلاع ملنے پر تھانہ مانگا منڈی پولیس 12 نفری کے امراء موقع پر پہنچ کر گئی اور کارروائی شروع کر دی. یہ بھی معلوم ہوا کہ فرانسک ٹیم بھی موقع پر پہنچ گئی ہے. خبر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے. ہمارے نمائندے سید انصر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق پسرور مرکزی انجمن گوجرا پاکستان رجسٹرڈ کی ضلعی قیادت نے انجمن گوجرا تحصیل پسرور کے مقامی ہوٹل میں منعقد کردہ اجلاس میں شرکت کی. اجلاس ضلعی جنرل سیکرٹری و قائم مقامی ضلعی صدر حاجی چودھری جمیل چشتی ایڈوکیٹ کے زیر صدارت منعقد ہوا, جس میں ضلع صدر علماء ونگ قاری عابد حسین, تحصیل سیالکوٹ کے صدر چودھری مقدس, ضلع جنرل سیکرٹری چودھری شکیل احمد سیٹھی, سابق ناظم و تحصیل پسرور کے صدر چودھری عبد المجید نے شرکت کی. اس موقع پر چودھری جمیل چشتی ایڈوکیٹ قائم مقام ضلعی صدر چودھری اعظم سرور برادر اکبر, ضلعی صدر چودھری عمر مشتاق ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ممبر ایگزیکٹو کمیٹی نے چودھری عبد المجید کو تحصیل صدر کا نوٹیفکیشن عطا کیا. نئے جنرل سیکرٹری پسرور سٹی پسرور کی باڈیز بھی میں نوٹیفکیشن تقسیم کیے گئے. اس موقع پر سیالکوٹ پسرور کے برادری کے سرکردہ افراد نے شرکت کی. چودھری جمیل چشتی صاحب نے برادری کی فلاح بہبود کے سلسلے میں جاری کاموں کے بارے بریفنگ دی. چودھری عبد المجید صدر پسرور نے کہا کہ ہم اپنی برادری کا علم یوں ہی بلند رکھیں گے اور اپنی ضلعی قیادت کی سرپرستی کے شانہ بشانہ رہیں گے. الہ آباد سے ہمارے نمائندے محمد اشفاق ندیم کی رپورٹ کے مطابق ورکنگ جرنلسٹ پریس کلب اور سٹی پریس کلب الہ آباد کی جانب سے آل پاکستان سکولز ایسوسی ایشن کے تحصیل صدر خالد حسین شاہ, نو منتخب صدر الہ آباد رمضان نذیر, ایڈوکیٹ ماہر تریم علی رضا خان, محسن چودھری کو الہ آباد سکولز ایسوسی ایشن کی نئی تنظیم سازی پر مبارکباد دی گئی. الہ آباد کی معروف کاروباری شخصیت چودھری عباس کو زرعی ادویات سیلز میں پاکستان بھر میں الہ آباد کا نام روشن کرنے پر پریس کلب ممبران کی جانب سے سراہا گیا. اس موقع پر نوجوان قانون دان افتخار حیدر, سینئر صحافی اشفاق ندیم, ایم رمضان,
خان ساجد، نصیر خیالی، طاہر رضا انصاری، چودھری ارشد کمبو، راجو والیہ، ظفر اقبال عاصم، ملک اکبر، جان زیب قمر، اشتیاق آزاد، فہیم لطیف، محمد رمضان، غظفر علی، حاجی غلام مرتضیٰ، امانت علی اور بھی موجود تھے۔ الہ آباد سے ہمارے نمائندے محمد اشفاق ندیم کی رپورٹ کے مطابق الہ آباد چونیا کنگن پور میں مرکزی مسلم لیگ پاکستان کے زیر اہتمام تحفظ قبلہ اول سیمینار کا انعقاد۔ سیمینار میں فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ سیمینار میں ضلع بھر کی تنظیموں کے صدر کی شرکت۔ گزشتہ روز کنگن پور میں مرکزی مسلم لیگ پاکستان کے صدر پروفیسر سیف اللہ قصوری کی جانب سے تحفظ قبلہ اول سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں قاری محمد یعقوب شیخ صدر علماء مشائخ ضلع قصور، انجینئر ابو معاذ، محمد عمران شیخ عدیل صدر یوتھ ونگ، سابق MP سردار وقاص حسن موکل، جہانگیر ماجرا، پروفیسر حمود لکھوی، چودھری شفیق گجر، چودھری عاطف حنیف، ایڈوکیٹ چودھری آصف جٹ، مولانا محمد شفیق مسکین پاشا دیگر نے شرکت کی۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے فلسطین سے اظہار یکجہتی اور ہمدردی کا اظہار کیا گیا اور اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ مرکزی مسلم لیگ پاکستان ہر محاذ پر فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کے مشکل وقت میں صرف زبانی جمع خرچ نہیں بلکہ عملی طور پر بھی فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھے گی۔ الہ آباد لیاقت پور سے سید رشید احمد شاہ کلانی کی رپورٹ کے مطابق الہ آباد مدرسہ عربی اسلام انوار السعید مرکزی عیدگاہ الہ آباد میں بسلسلہ دستار فضیلت برسی برائے اصال ثواب قاری سعید احمد چشتی زیر اہتمام حافظ فیض رسول صاحب قاری مسعود احمد صاحب محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں تلاوت کلام پاک حافظ محمد مزمل سعید نے کرمانی ثنا خوانی ہوئی۔ خصوصی خطاب جناب حضرت علامہ مولانا حافظ سعید احمد گل محمدی صاحب نے فرمایا۔ محفل میں خصوصی دستار بندی صاحبزادہ حافظ محمد مبشر سعید صاحب کی گئی۔ لنگر کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ بھاول اگر خبر شامل کرتے ہیں SC49 کے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد جنید کی رپورٹ کے مطابق بھاول اگر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کی ہدایت پر شہر کے مختلف علاقوں کی صفائی ستھرائی کے عملے کی طرف سے شہر کی سڑکوں اور گندے نالوں کی صاف صفائی کی جا رہی ہے اور ٹھوس کچرے کا اٹھایا جا رہا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں خیبر پختونخوا کے دور افتادہ علاقہ جندول ٹانگی شاہ سے، جہاں پر مدرسہ جامع بابا جی محمدی میں دستار بندی کے پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں 40 طلبات کا حکم تفسیر قرآن جبکہ 14 طالبات کا ناظرہ ختم قرآن پر دستار بند لی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی پیر طریقت مولانا شمس اور عارفین تھے۔ انہوں نے خواتین کی دینی علوم اور بنات کے مدراس کے معاشرے میں مثبت کردار پر تفصیل خطاب کے، اس طرح قاری زمان مفتی عبید اللہ اور مولانا یاسین نے بھی خصوصی شرکت کی، جس پر محترم مدرسہ مولانا رضوان اللہ محمدی نے تمام مہمانوں کو شکریہ ادا کیا اور ختم تفسیر القرآن اور ناظرہ قرآن کے طلبات کے لیے والدین کو مبارکباد پیش کی۔ اوکارا سے ہمارے نمائندے مختار احمد بٹو کی رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر ذیشان حنیف ڈپٹی کمشنر اوکارا کی ہدایت پر ڈاکٹر سیف اللہ ورائے چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی اوکارا نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال رینالہ بنیادی مرکز صحت اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ساؤتھ سٹی کا سرپرائز وزٹ کیا۔ اسپتال کے ایمرجنسی سہولیات اور انڈور وارڈ کا معائنہ کیا اور اسپتال میں داخل مریضوں کو مفت ادویات کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایات دی۔ سرگودا عدالت سے طریق پیشی پر واپس جانے والے 50 سالہ شخص کو قتل جبکہ اس کے ساتھی کو زخمی کر دیا گیا۔ نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر کے 50 سالہ امتیاز کو قتل اور غلام جلانی کو زخمی کیا۔ ملزمان اور مقتول میں پلاٹ کے تنازع پر عدالت میں مقدمہ چل رہا ہے۔ ابتدائی تفتیش قتل کی واردات کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گئے۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، انہیں جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ گوٹ کی سمائی ڈسٹرکٹ رپورٹر عرفان قریشی کی رپورٹ کے مطابق میرپور متھیلو نادرا آفس کے انچارج منیر میرانی عملے کا گاؤں کنڈیر شاہ کے مکین علی بخش شر پر بے رحمانہ تشدد کئی گھنٹوں تک یرغمال بنا کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ SSP گوٹکی نے کوئی نوٹس نہیں لیا۔ سیاسی سماجی رہنماؤں کی جانب سے نادرا انچارج منیر میرانی عملے پر مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ۔ نادرا آفس میرپور متھیلو کے انچارج منیر احمد میرانی عملے نے گزشتہ روز نادرا آفس کے
बाहिर शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए आने वाले मीरपुर मथेलो के नवाही इलाके गांव कंडेश चौक के मकीन अली बख्श शर पर धावा बोल दिया। 8 से 10 अफराद ने बेरहमाना तशद्दुद का निशाना बनाया, जिसके बाद शहरी जख्मी हो गया और मिली हुई मालूमात के मुताबिक शहरी के दांत टूट गए, जिसके बाद शहरी को नादरा अमले ने ऑफिस के अंदर कई घंटों तक जरगुमार बनाने के बाद पुलिस के हवाले कर दिया। इस किस्म की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बावजूद आखिरी इतलात तक एसएसपी गोटकी व डिप्टी कमिश्नर गोटकी ने कोई नोटिस नहीं लिया, जबकि थाना मीरपुर मथेलो पुलिस ने नादरा अमले के हमले में जख्मी होने वाले शहरी के वर्सा से माफी नामा लिखवा कर आज़ाद कर दिया, जिसमें लिखा गया कि मुतासर शहरी ज़हनी मरीज है। दूसरी जानब इस किस्म के वाक़े पर डिस्ट्रिक्ट गोटकी के सियासी समाजी रहनुमाओं ने शदीद गुस्से की लहर दौड़ गई। शहरी और सियासी समाजी रहनुमाओं ने नादरा के बालाहुकाम से मुतालबा करते हुए अपील की है कि फौरी तौर पर नादरा इंचार्ज मुनीर मीरानी अमले पर मुकदमा दर्ज करके नौकरी से हटाया जाए, बसूरत दीगर एहतजाज का सिलसिला शुरू किया जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहिए बाखबर मगर हकीकत के साथ।